अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आरफीन नामा। कुछ लोगों को थंबनेल पर लिखी हुई इन लाइंस पर यकीनन एतराज होगा, जिसमें मैंने लिखवाया है कि कौम यूथ के साबिक अब्बू की बेइज्जती। लेकिन आपको याद दिला दूं कि कौम यूथ के साबिक हरदिल अजीज कायद जो इन दिनों मुतनाज़ हैसियत रखते हैं, फैसल वावडा ने हमें बताया था कि आर्मी चीफ कौम का बाप होता है, और अगर आर्मी चीफ यानी कौम का बाप रिटायर हो जाए तो उसे कौम का साबिक अब्बू ना लिखूं तो क्या लिखूं। तो इसी हवाले से मैंने लिखवाया कि कौम यूथ के साबिक अब्बू की बेइज्जती का ये दिल पजीर वाकया, जिसकी पूरी दुनिया मजम्मत करके अपनी मरम्मत होने से बचाने की तमन्नाई है, लेकिन मुझे ऐसी कोई हाजत नहीं। मैं बिल्कुल बच बचा करके बात नहीं करूंगा, खुल खुला करके बात करेंगे। जनरल बाजवा ने जो बोया था वही वो काट रहा है। ये कातिब तकदीर की तरफ से 2 और 2 4 वाला वो हिसाब किताब है कि जो अल्लाह ताला की तरफ से कैश पेमेंट आपको मिल रही है। आपने इस मुल्क के साथ जो किया है, आपको उसका बाकायदा कैश में तकदीर पेमेंट कर रही है, और आप मजे की बात पुलिस बुला लूंगा कहते फिर रहे हैं, इसलिए कि आपको पता है कि पूरी दुनिया में पुलिसिंग कैसी होती है। आपको पता है कि आप पाकिस्तान में मौजूद नहीं थे। एक अफगान शहरी की जानिब से जनरल बाजवा की वाइफ के मौजूदगी में बदतमीजी का एक वाकया पेश आया। जनरल बाजवा ने रेजिस्ट करने की कोशिश शुरू में की, लेकिन उसके बाद फिर उन्होंने कन्नी कतराई और ठीक ही किया। सामने से पश्तो में बदतमीजी करता रहा वो वीडियो बनाने वाला आदमी। उसने अफगान जहाद के हवाले से कुछ बातें की। वो जो कुछ भी उसने किया, मुझे उस बात पे किसी किस्म की कोई हैरत नहीं। आपको याद होगा, मैं अपने टेलीविजन तबसरों में अक्सर बताता रहा हूं कि जनरल फलाने फलाने जितने भी आए, उन्होंने इस अफगान फसाद में जो भी कंट्रीब्यूशन किया, उसके बाद फिर हमें एक ऐसी अफगान नस्ल तोहफे में मिली है कि जो अब न सिर्फ सोहराब गोट पर, अल-आसिफ स्क्वायर, अल-आजम स्क्वायर पर न सिर्फ मौजूद है, बल्कि हमारा खून पूरी रग़बत से चूस रही है, जिसके होते हुए हम मवेशी मंडी, नई मवेशी मंडी जो बनाई गई है, अब हम वहां नहीं जा सकते, जिसके होते हुए आप अफगान बस्ती में जो है वो सर्च ऑपरेशन नहीं कर सकते। हमें इन्हीं लोगों ने इस किस्म के नादिर नायाब तोहफे दिए, जिनमें इमरान खान भी एक शामिल है। जनरल बाजवा उस वक्त हम पर मुसल्लत था जब अफगान भाइयों के लिए हमने यहां से गंदुम एक्सपोर्ट की। पाकिस्तान में गंदुम का बहरान भी उन्हीं अफगान भाइयों की वजह से हमें देखना पड़ा, जिस अफगान भाई से गालियां पड़ी हैं जनरल रिटायर्ड बाजवा को। मैंने 1998 में एक शेर सुना था, और आज उसकी हिकमत मुझे समझ में आई है कि आ जाओगे हालात की जद पे जो किसी दिन, हो जाएगा मालूम खुदा है कि नहीं है। ये अल्लाह ताला का वो चक्रव्यूह है जिसमें जनरल बाजवा आकर के फंसे हैं। कभी दुबई में खड़े होकर के और रोड पर सिग्नल के खुलने का इंतजार करते दिखाई देते हैं, कभी फ्रांस में किसी अफगानी से इज्जत उतरवा रहे हैं, कभी कुछ और हो रहा है, कभी किसी एक्सीवेटर से उतरते हुए कोई पीछे से वीडियो बना रहा है। ये सब कुछ होना ही था। क्या ये सब कुछ इफ्तिखार चौधरी के साथ नहीं हुआ था? क्या ये साकिब नासूर के साथ नहीं हुआ था? तो फिर आपके साथ कैसे नहीं होता हजरत? आपने अपनी नौकरी के चक्कर में, आपने अपनी हवस इख्तिदार के चक्कर में इस सोनी धरती पर जितने सितम ढाए, आपने इस पाकिस्तान के साथ जो कुछ किया, आपका मैंडेट नहीं था कि आर्मी चीफ होते हुए आप नवाज शरीफ के दौर में मईशत की दिगरगू सूरत हाल पर तबसरा या रायजनी करते, लेकिन आपने किया। आपका मैंडेट नहीं था, लेकिन आपने साबिक DGI-SPR जो उस वक्त मौजूदा थे, आपने आसिफ गफूर को जो है वो भेज करके प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई, और कौम की डूबती नैया, मईशत की डूबती नैया पर जो है वो मगरमच्छ के आंसू बहाते दिखाई दिए। आपका मैंडेट नहीं था। इमरान खान के धरने को आंच दे दे करके बड़ा करने के बाद फिर इमरान खान को वो अचकन, वो शेरवानी भी पहनाई गई। ये आप ही की मर्जी से हुआ था, जिसका खुमियाजा आज तक ये कौम भुगत रही है। आपने अपनी एक्सटेंशन के चक्कर में इस कौम को आगे लगा लिया, इस कौम की मुंतखब पार्लियामेंट को आगे लगा लिया, और वो तमाम मुंतखब पार्लियामेंटेरियन जो इस वक्त इनकलाबी बनने की अदाकारियां कर रहे हैं, चाहे वो PDM में हो, चाहे वो यानी इमरान खान वाले हो, वो सब के सब जनरल बाजवा के एक इशारे पर, जनरल फैज हमीद के एक सेटअप पर, एक हरकत पर, एक इशारे पर दौड़ करके गए, और उन्होंने जनरल बाजवा की एक्सटेंशन पर जो है वो अंगूठा लगा दिया। और हमारी आजाद अदलिया, इसके बारे में आप बात ना ही करें तो अच्छा, इसलिए कि मुझे डर वर नहीं लगता, लेकिन आजाद अदलिया के हवाले से कुछ ना ही कहा जाए तो बेहतर है, क्योंकि इसने कब किसी जो है वो फिरौन को लगाम डालने की कोशिश की है? इसमें कौन ऐसा आदमी है कैरेक्टर वाला कि जिसने कभी किसी फिरौन के सामने अपनी आंख को ऊपर करने की भी गलती की है? नो सर, नो सर। पीसीओ जजेस से अल्लाह का शुक्र है, सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हमारी तारीख भरी पड़ी है
وہ جو 10-10 لاکھ रुपए میں پڑھتے ہیں, وہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹائٹل نعوذ باللہ من ذالک معاذ اللہ توبہ استغفار, ایک گناہگار فاسق فاجر زانی اور بد کردار عمران خان جیسے آدمی پر چھاپ دیتے ہیں محض باجوہ اور فیض حمید کے اشارے پر. یہ آپ کا بویا ہوا وہ پھل تھا جو آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معاذ اللہ توبہ استغفار کے صداقت اور امانت والا ٹائٹل چھین معاذ اللہ توبہ استغفار کہنا پڑ رہا ہے کہ آپ نے ان سے لے کر کے اور معاذ اللہ توبہ استغفار میرے منہ مخاط آپ نے عمران خان جیسے آدمی پر صرف اپنی اقتدار کے چکر میں, صرف اپنی حوث اقتدار کے چکر میں آپ نے اس کو وہ ٹائٹل دیا. اس کے بعد جو وہاں پر ہوا مدینہ منورہ میں, جو حرم میں ہوا, وہ بھی لوگوں نے دیکھا. وہاں زندہ باد اور مرد آباد کے نعرے اس سے پہلے نہیں لگے. یہ وہی آپ کی ہائیبریڈ رجیم تھا, یہ اسی کے فیوز و برکات تھے جنرل باجوہ, جو اب زہریلے پھل دے رہے ہیں اور جس کا نشہ اب آپ کو جو ہے وہ ٹوٹ رہا ہے, اب آپ کو پتہ چل رہا ہے. میں کسی قسم کی کوئی مذمت نہیں کروں گا, اس لیے کہ جو کچھ آپ نے بویا وہ آپ پا رہے ہیں. میں جانتا ہوں کہ آپ اس قبیل سے تعلق رکھتے ہیں کہ جہاں مرنے کے بعد چاہے کتنے ہی کالے کرتوت کیوں نہ کیے ہوں, جہاں یحییٰ خان جیسا آدمی بھی جھنڈے میں لپیٹ کر کے اور زمین میں گاڑا جاتا ہے اور وہ بھی سلامی دے کر کے. مجھے پتا ہے آپ کا احتساب کرنے کا یہاں کسی کو مینڈیٹ نہیں ہے. مجھے معلوم ہے کہ آپ کا اور فیض حمید کا احتساب بالکل نہیں ہوگا. مجھے پتا ہے کہ پاکستان کا وہ واحد پہلا DGI جس کو اس کے گھر میں بدکاری کے اس میں یعنی ٹانگ پہ گولی رسید کی گئی, اور یہ بتانے والا کون تھا میں اس کا چٹیا والے بابا کا نام بھی لے چکا ہوں. میں جن کو اٹھایا گیا تھا ابھی اور جن کے ابھی پاپے واپے سیک کر کے ان کو واپس کیا گیا ہے, اور وہ بالکل حاجی ثناء اللہ بن کر کے ویلاگ وغیرہ کر رہے ہیں. یہ انہی کی دی ہوئی وہ رپورٹ تھی. آپ کی یہ جو آرٹیفیشل سیٹ اپ تھا جو آپ نے لگایا تھا, آپ کو لگ رہا تھا کہ آپ اس کے فیوز اور برکات انورٹڈ کاماز میں سمیٹے بغیر گھر چلے جائیں گے. نو سر, یہ کیش پیمنٹ کا نظام ہے تقدیر کا. یہ اللہ رب العزت کا وہ نظام ہے کہ جو اس نے اپنے نبیوں کے لیے بھی بدلا نہیں ہے. حضرت زکریا علیہ السلام سے ایک غلطی ہو گئی تھی معاذ اللہ, انہوں نے انسان کو درخت کو مدد کے لیے پکار لیا تھا. اللہ رب العزت کا حکم آیا اور پھر ان کو درخت کے بیچ میں 2 ٹکڑے ہونا ہی پڑا. تو پھر آپ کیسے اس جو ہے وہ عروج زوال سے بچ جاتے؟ آپ کو کیا لگ رہا تھا کہ فرانس میں جا کر کے اور آپ کو بدنصیبی کی یہ سائے جو ہے وہ تنگ نہیں کریں گے؟ نو سر, یہ اللہ تعالیٰ کا سیٹ اپ ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا ڈیزائنڈ سیٹ اپ ہے. ٹھیک ہے, آپ کو باقاعدہ جو ہے وہ 9 مئی کے بعد والی پریڈ میں سامنے بٹھا کر کے مائیکل جیکسن چشمہ لگا کر کے اور آپ بیٹھے اور آپ نے اپنی موجودگی کا احساس دلایا. بہت سارے لوگوں کو بہت سارے میسیجز بھی گئے, جو میسیج گیا وہ سمجھنے والے سمجھے, لیکن مجھے تو یہ میسیج گیا کہ بھائی جان یہ ہمارا ہے, اس کے بارے میں کوئی بات نہیں سنوں گا. تو بہرحال ٹھیک ہے, آپ جیسا چاہیں کریں, لیکن پاکستان کی یہ جو موجودہ حالت ہے, پاکستان میں آپ نے میڈیا کا بیڑا غرق کیا, آپ نے پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کیا, آپ نے پاکستان کے جید صحافیوں کو گھر بٹھا کر کے ایسے ٹکے کے لوگوں کو جو عمران خان کا جوتا چاٹ کر, جوتا چوم کر کے, عمران خان کے گوبر کو حلوہ بتا کر کے اور آج بھی اپنی روزیاں حلال کر رہے ہیں. آپ کا اگایا ہوا یہ زہریلا پھل اگر آج آپ کو کھانا پڑ رہا ہے تو حضرت چاؤں کیا, ٹیاؤں کیا, کاؤں کیا, کائے کی مذمت. یہ مرمت باقاعدہ آپ نے خود پلان کی تھی. آپ کو لگ رہا تھا کہ یہ لیے بغیر آپ چلے جائیں گے؟ نو سر نو. ایک حدیث نبوی کا مفہوم بتا رہا ہوں, اللہ تعالیٰ کمی بیشی معاف کرے, کہ جو کچھ بویا ہے اس کا پھل لیے بغیر اس دنیا سے جاؤ گے نہیں. کمی بیشی میں نے اسی لیے معاف کروائی ہے کیونکہ میں مفہوم بتا رہا ہوں. جو کچھ ہے, جو کچھ آپ نے وہ جیسی کرنی ویسی بھرنی فلم کا ایک گانا اگر آپ نے سنا ہو, حدیثوں سے تو آپ کو واسطہ تعلق نہیں ہے, جو بوئے گا وہی پائے گا, تیرا کیا آگے آئے گا, سکھ دکھ ہے کیا پھل کرموں کا, جیسی کرنی ویسی بھرنی. آپ نے افغان بھائیوں کو گندم دے کر کے ہمیں بھوکا رکھا. آپ نے جو ہے وہ عمران خان جیسے کی روزی لگا کر کے آپ نے اپنی ایکسٹینشن کے چکر میں پارلیمنٹ کو ذلیل کیا, عدلیہ کو بے توقیر کیا, آپ نے عوام پاکستان کا بلکہ ستیاناش کیا. آپ کے دور میں صحافیوں کو گولیاں ماری گئیں اور اس کے بعد یہ کہا گیا کہ پاکستان جو ہے وہ بڑی پرسکون جگہ ہے, بڑی پرم. اگر اس وقت پاکستان پرسکون اور پرم جگہ تھی تو آج کیوں کر نہیں ہے؟ میں اگلی ویڈیو میں اسی موضوع پر بات کرنے والا ہوں اور کھل کھلا کر کے انشاءاللہ تعالیٰ بات کروں گا. آپ نے دیکھا کہ میں اس ڈومین میں جا کر کے کھل کھلا کر کے بات کر رہا ہوں جہاں ابھی تک بڑے سے بڑا جید جگادری لکھاری اور بولنے والا ویلاگر اور یوٹیوبر اور کرنٹ افیئر اینکر, یہ ساری باتیں اس نے ان سارے الفاظ کا استعمال نہیں کیا, اور میں کر رہا ہوں اور ببانگ دول کر رہا ہوں اور میں اپنے الفاظ پر قائم ہوں. کسی قسم کی سافٹ ویئر اپڈیٹ کے بعد بھی میں اپنی ان باتوں سے جو ہے وہ وڈرا نہیں کروں گا.
اس لیے کہ یہ وہ غلط کاریاں تھیں کہ جو آپ کو پھل دے رہی ہیں. آپ نے اگر اس دور میں پاکستان کی بقا، پاکستان کی فلاح و بہبود کے کچھ ایسے منصوبے رکھے ہوتے، آپ نے سی پیک کا بیڑا غرق کروایا عمران خان کے ذریعے. عمران خان جس وقت امریکی اشارے پر سی پیک کا بیڑا غرق کر رہا تھا تو آپ کیا کر رہے تھے؟ جب عاصم سلیم باجوہ کو چیئرمین سی پیک اتھارٹی لگایا گیا تو آپ کیا کر رہے تھے؟ جب جنرل فیض حمید کے ذریعے سے پاکستانی میڈیا کو نکیل ڈالی گئی، لگام ڈالی گئی، تو آپ کیا کر رہے تھے؟ آپ یہیں موجود تھے اور آپ اقتدار کا جھولا ہلکے ہلکے جھول رہے تھے. آپ کو لگ رہا تھا کہ آپ اس یونیفارم میں ہمیشہ موجود رہیں گے، آپ اسی طرح سے سیف رہیں گے جس طرح سے آپ کبھی موجود تھے، کبھی آپ محفوظ تھے. آپ دیکھ لیجئے، اب آپ کا دبئی میں چلنا محفوظ نہیں، اب آپ کا فرانس میں چلنا محفوظ نہیں، اور کوئی دن نہیں، کوئی بعید نہیں کہ کسی دن کسی جگہ کوئی جوتا چپل بھی چل جائے. یہاں پاکستان ہے، یہ دنیا ہے، یہ عجائبات کی دنیا ہے، یہ ستم ظریفیوں کا دور ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور اگر ہو تو برا نہیں ماننا ہے آپ نے، اور ہاں گھبرانا تو آپ نے بالکل بھی نہیں ہے. قوم یوتھ کو پوری آزادی ہے، پوری آزادی ہے کہ وہ میری حلیے، میرے جسے، میری داڑھی، میری رنگت، میرے بالوں، میرے چشمے، میرے فلانے، میرے بے روزگاری، سب کے اوپر کھول کر کے تبصرے کرے، تجزیے کرے، تبرہ کرے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. فی النار جہنم.